अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज एक और बेहतरीन वीडियो के साथ आप भाइयों के सामने हाजिर हुआ हूँ। इंजन मोहम्मद अली मिर्ज़ा का बेहतरीन बयान। अहले हदीस में 10 मुहर्रम की नियाज खाना क्या जायज़ है नाजायज़ है जानेंगे। इसमें आ जाते हैं जी। सबसे पहले तो ये बात बताएं कि मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब जो है बरेलवी मसलक के, वो एक बात करते हैं। वो कहते हैं जी हम इंतज़ामी तौर पे जनाब 40वां कर लेते हैं, पर हम ये भी नहीं कहते 40वें दिन करो, 38 दिन करो, 37 दिन करो, 20वें दिन करो। तो अभी जैसे हम आज मुहर्रम के महीने में बैठे हैं, तो आप रजब में क्यों नहीं बैठे? तो फिर इस तरह ये भी बिदअत होगी हमारा बैठना। नहीं, दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। हमारा बैठना या गुफ्तगू करना, ये इल्म दीन की मजलिस, ये तो दीन की असल है। हम ये पूछते हैं, इस तरह की असल तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। मुख्तलिफ मौक़ों पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से खिताब किया। जब मौके आते थे, कोई जंग का मौका आया तो खिताब किया, कोई और अपील करनी है दावत और तबलीग के काम को बढ़ाने के लिए, तो आपने ये सारे मामला, ये तो है असल। हम भी कहते हैं कि दीन में कोई अच्छा तरीका जारी करता है, सही मुस्लिम में हदीस है, उसे सवाब मिलेगा। दीन में अच्छी बिदत नहीं, अच्छा तरीका, और बुरा तरीका करेगा वबाल होगा। मेरा पूरा मसला नंबर 75B रिकॉर्ड है। मैंने 8 मिसालें दी हैं इस्लाम में अच्छे तरीके जारी करने की। उसमें से ये एक अच्छा तरीका है जो हम वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। इससे इस्लाम तो नहीं बदल गया ना, ये तो इस्लाम में अच्छे तरीके हैं। अब रहा ये जो 40वें तीजे कर रहे हैं, ये इन्होंने जो चीज़ें डिवाइस की हैं, ख़त्म दुरूद और आगे खाना रख के पढ़ना, अगर इस तरीके से खाना रख के पढ़ के और ये सारे मामलात किसी फॉर्म में मौजूद हैं हदीस के अंदर, तो पेश करें। ये जो हदीस लेके आते हैं उसमें तो आप ने लुआब दान भी खाने के अंदर डाला था बरकत के लिए, वो तो मामला ही और था। ये लुआब दान डाले ना, मैं देखता हूँ इनकी न्याज कौन खाता है। मसला 74 में रिकॉर्ड है। हमें इस साले स्वाब से कोई इख्तलाफ नहीं है। सदका और खैरात मैयत की तरफ से हो सकता है कोई, लेकिन हम ये कहते हैं इसको इस तरीके से राइज करना कि एक गरीब आदमी का मरना आपने मुश्किल कर दिया कि उसकी औलाद पीछे से ये काम करती रहे, और फिर आप इसको तीजा चौथा करके और उसमें जितने मौलवियों के लाके डशकरों को आप खिलाते पिलाते हैं, और वो सारे वो बिदत वाले काम करते हैं जिनकी कोई दीन में असल नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तो 3 बेटियां दफनाई हैं ना, उनकी तरफ से ये मामलात किए हैं। तो हम उस असल को जो है वो गलत समझते हैं। ये नहीं कि हम कैटेगोरिकल डिनाई करते हैं। और बल्कि मैं तो आपको इसमें बता दूं, ये रिकॉर्डिंग में भी आ जाएगी बात, ये मजलिस और इसकी कॉन्फ्रेंस, वो मैं बाद में बात करता हूँ। मजलिस और कॉन्फ्रेंसेस की भी जो मैं बात करता हूँ कि आप इल्मी मजलिस कर सकते हैं। मुझे बताएं कि ये कहते हैं जी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में नहीं हुई, सहाबा के दौर में नहीं हुई है। मुझे बताएं कि अहले हदीस जो रबीउल अव्वल के महीने के अंदर सीरत नबी कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, अहले हदीस और देवबंद और शाफ़े मैशर कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, तो ये इन्होंने क्यों शुरू की हैं? और उसी महीने में ज़ाहिर है उसी महीने में होगी ना, जब याद होगी। ये है इजमाए उम्मत। मैंने इजमा वाले लेक्चर में कहा है कि उम्मत क़यामत तक इजमा करती रहेगी। उम्मत ने इजमा कर लिया है कि रबीउल अव्वल के महीने में हमें इस टॉपिक के ऊपर बात करनी चाहिए। इस तरीके से इसमें भी उम्मत ने इजमा कर लिया कि मुहर्रम के महीने में इस पे बात करनी चाहिए। अहले हदीस बात नहीं कर रहे, पावे फज़ाइल मावी सुना रहे हैं, लेकिन मसला तो ही डिस्कस कर रहे हैं ना, आपने किया हुआ है ना साहब ने। तो ये है इंतजामी मामलात, इसको बिल्कुल अलग करें। अब रह गया कि मुहर्रम के मौके के ऊपर जो खाना पका के सबीलें और ये चीज़ें हैं, और जो जहाँ तक खाने का मामला है ना जी, अगर किसी खाने पर अल्लाह का नाम लिया गया ना, उसको हम हराम नहीं कह सकते। हम उसको इस तरीके से मखसूस करके जो ये मामलात करते हैं, इसके ऊपर बिदत वाला मामला फिट होता है। लेकिन खाना फी नफ्सी हलाल होगा। अगर आपके पास कोई खाना ले आता है और आप उससे पूछे किसके नाम का, वो कहते हैं अल्लाह के नाम का, तो खाना हराम नहीं होगा, ठीक है। और अगर वो कहता है किसी और के नाम का, तो उसको समझाएं कि बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस, शिया सब का इत्तेफाक है कि गैरुल्लाह के नाम की नियाज नहीं होती। कुरान पाक में 4 जगह ये बात आई है। सब लोग थोड़ा सा कंसेप्ट करें गैरुल्लाह के नाम की। मसलन अब ये मैं अगर देग पकाता हूँ तो मुहर्रम के महीने में पकाता हूँ, तो अब ये फैसला कैसे हो कि अल्लाह के नाम किया कि हज़रत हुसैन के नाम? नहीं, वो तो ज़ाहिर है वो जो पका रहा है उसको पता होगा ना कि वो किस लिए पका रहा है। वो अगर वो, मैं बताऊँ एक मिनट, एक है सदका और खैरात करने के लिए। कोई बंदा कहता है जी कि मैयत की तरफ से मैं सदका कर रहा हूँ, हज़रत हुसैन को इसका नफ़ा पहुँचाता है। अच्छा, तो इसको क्या कहेंगे आप? हराम तो नहीं कह सकते। आप ये तो बात कर सकते हैं कि मुहर्रम के महीने में क्यों, आम दिनों में भी हुसैन की तरफ से सदका किया करो। मैयत की तरफ से सदके के ऊपर तो सबका इत्तेफाक है, ठीक है ना। बहुत कम लोग हैं जो कहते हैं सिर्फ औलाद कर सकती, बाकी नहीं कर सकते। बाकी जो जमहूर है अहले हदीस के यहाँ भी, बाकी तो सारे वैसे ही कायल हैं, वो तो मुतलकन कायल है। और मैं इसके ऊपर हवाला भी दे दूंगा, तारू हजम हो जाएगा। मैं वीडियो ही देने लगा जी। अहले हो जी, कैमरा इधर मारो। ये सही बुखारी, मुझे खतरा था अब ये पूछेंगे, ये मैंने पहले ही रखी हुई थी बुखारी शरीफ। ये सही बुखारी में हदीस है 4438 इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक। ये इंडिया पाकिस्तान में सबसे बड़े अहले हदीस आलिम है सैयद दाऊद राज। तफहीमुल बुखारी इन्होंने ही लिखी है, ये पाकिस्तान से ही छपी हुई है। 8 जिल्दों पे इसका PDF है जो पूरी दुनिया में चल रहा है इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक। इनके मैं आपको अल्फाज पढ़ के सुनाता हूँ कि इन्होंने क्या लिखे हैं और हदीस की शरह क्या की है। इसके बाद मुझे कोई गाली ना दे अहले हदीस, अपने उलमा को दें और इनके ऊपर फतवे लगाएं।
ہم اس کے صحیح غلط پہ فیصلہ نہیں کر رہے، صرف ان کو اپنے گھر کی خبر بتانے لگے ہیں. دیکھیں ان کو مانتے ہیں اپنا عالم یہ؟ ان کو نہ مانے نا تو ان کے اپنے اہل حدیث ہونے کا سرٹیفکیٹ کینسل ہو جائے گا. یہ عرفان بھائی ادھر میری طرف دیکھیں، یہ والا پیج ہے، نظر آ رہا ہے آپ کو؟ یہ جو تشریح انہوں نے کی ہے نا، اس کو ذرا آپ نا ہائی لائٹ کریں تھوڑی دیر کے لیے، میں پھر پڑھ کے سناتا ہوں. صحیح بخاری انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 4438 نمبر حدیث کی شرح لکھ رہے ہیں. اور یہ حدیث وہی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جب بیماری کے دن تھے، یہ نیچے والی تشریح جو ہے نا اس کو ہائی لائٹ کریں، جہاں تشریح لکھا ہے اس سے نیچے تک. تو سیدنا عبد الرحمن بن ابی بکر آئے، ان کے ہاتھ میں مسواک تھی تو بڑی سخت تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم چبا نہیں سکے تو سیدہ عائشہ نے چبا کے دی. اور پھر یہ آگے الفاظ چلتے ہیں، اس میں آگے آتے ہیں کہ سیدہ عائشہ کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات میری گود میں ہوئی. یہ تھی حدیث، اس میں سیدہ عائشہ کی فضیلت ثابت ہوئی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وعلیہ السلام. اچھا اب سنیں داؤد راز صاحب کیا لکھتے ہیں. ہو گیا جی کوریج؟ اچھا اب میں پڑھ کے سنانے لگا ہوں داؤد راز صاحب اس کی شرح کیا لکھ رہے ہیں. یہ شرح اہل حدیث عالم کی ہے. وہ کہتے ہیں اس میں یہ اشارہ بھی تھا کہ حضرت عائشہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا اور آخرت میں دونوں ایک ہی جگہ پر رہیں گے. یعنی سیدہ عائشہ کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اور میرا تھوک جمع ہو گیا مسواک کی وجہ سے، اس کی شرح کر رہے ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ جانتا ہے کہ حضرت عائشہ دنیا اور آخرت میں آپ کی بیوی ہیں. بالکل یہ حضرت علی کا نہیں ہے قول، یہ سیدنا عمار بن یاسر کا ہے صحیح بخاری میں، جب جنگ جمل کے لیے انہوں نے کوفے کے منبر پر خطبہ دیا تھا کہ دنیا اور آخرت میں عائشہ نبی کی بیوی ہیں، لیکن اللہ نے تمہیں آزمایا ہے کہ تم عائشہ کی اطاعت کرتے ہو یا اللہ کی اطاعت کرتے ہو، کیونکہ امیر المومنین وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ یہ ہے. بڑی سخت بات کی. اچھا یہ صحیح بخاری میں حدیث ہے. اچھا اور امام بخاری اس کو حضرت عائشہ کے فضائل میں لے گئے ہیں اس خطبے کو. نیم رافضی، امام بخاری نیم رافضی، ظاہر ہے جی اس طریقے سے وہ آدھا ٹکڑا لیتے ہیں نا. یہ آج کل کے سرابلی وغیرہ ہوتے ہیں تو امام بخاری نے مت دینا کہ ادھی حدیث لکھو کہ دنیا اور آخرت میں. انہوں نے لکھا کہ جب وہ جمل کے لیے آئیں تو یہ سارا معاملات ہوئے. اچھا جی اب دیکھیں جی آگے، حضرت عائشہ دنیا اور آخرت میں آپ کی بیوی ہیں. آگے لکھتے ہیں حضرت مجدد الافسانی یعنی شیخ احمد سرہندی صوفی کٹر، پاکستان انڈیا بنگلہ دیش میں شیعہ سنی فساد کا امام. یہ ہے اصل میں فسادی آدمی جس نے یہ سارا فساد مچایا ہے ایکسٹریم تک. ٹھیک ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بھی بہت گستاخی ہیں، بالکل ان کے مکتوبات کے اندر موجود ہیں. میں اس پہ پورا لیکچر دے سکتا ہوں. تو المتوفا 1036 ہجری، یہ 1036 ہجری میں فوت ہوئے. یہ بریلویوں دیوبندیوں دونوں کے مشترک جی دیوبندی بریلوی اور اہل حدیث کے تو ہو ہی گئے نا. یہ تو خود لکھ رہے ہیں رحمۃ اللہ علیہ لکھ رہے ہیں ان کو. دیوبندی بریلوی تو ان کو اپنا امام مانتے ہیں نا نقشبند سلسلے میں، کیونکہ قاضی ثناء اللہ پانی پتی کے یہ ابا اجداد ہے نا، اس لحاظ سے کہ نقشبند سلسلے میں بزرگوں میں سے شامل ہیں. تو جو وہ اکبر بادشاہ کے خلاف کھڑے ہوئے تھے، اکبر بادشاہ کے خلاف اگر یہ کھڑے ہو جائیں تو یہ بزرگ ہیں بریلویوں کے. اور اگر غلام احمد قادیانی کے خلاف جو ہے وہ ثناء اللہ امرتسری اہل حدیث کھڑے ہو جائیں، وہ لعنت اللہ ہی لے رہیں گے. ان سے کوئی دین کا کام نہیں لیا گیا. ٹھیک ہے نا. پھر ان کی وہ کیٹیگری فیل ہو جاتی ہے. وہ کہتے ہیں ہاں جی وہ بھی تھے، پیر میلی شاہ صاحب بھی تھے. ٹھیک ہے نا جی. تو پھر دونوں رحمہ اللہ ہو گئے. کہتے ہیں اللہ لیتا ہے دین سے. اللہ پائی جی بخاری مسلم حدیث ہے، اللہ فاسق کو بھی دین کا کام لے لیتا ہے. یہ اور قیامت دن فیصلہ ہوئے گا کہ کیڑا کم فاسق کو لیا گیا اور کیڑا مومن کو لیا گیا. یہ اللہ تعالیٰ فیصلہ کرے گا، ہم نہیں فیصلہ کرتے. اچھا جی. تو حضرت مجدد الافسانی بقول ان کے مجدد الافسانی شیخ احمد سرہندی. تو یہ احمد نام والے جتنے ہی ہیں نا یار عجیب و غریب ہی لوگ آئے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کی بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے جی. چاہے وہ احمد ابن تیمیہ ہو، ان کا نام بھی احمد ہے. ہاں یہ احمد سرہندی ہوں، امام احمد رضا بریلوی ہوں، جیسے امام احمد ابن تیمیہ، امام احمد رضا بریلوی، غلام احمد پرویز، غلام احمد قادیانی. ٹھیک ہے جی. میں ویسے یہ جوک کے طور پہ بات کی، میں کسی کو فٹ نہیں کر رہا. اچھا جی. بہرحال اور انہوں نے بڑا دعویٰ کیا ہے مجدد صاحب نے کہ جو صفت احمدیت تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس کا ظہور میرے ذریعے ہوا ہے 1000 سال بعد. اس نے بڑے بڑے دعوے اپنے بارے میں کیے ہیں. اسی لیے تو عبداللہ مدثر دہلوی کا ان کے ساتھ بڑی ٹسل رہی وحدت الشعور وحدت الوجود کے مسئلے میں بھی. تو یہ چونکہ وحدت الوجود کے خلاف تھے اس لیے اہل حدیثوں کو اچھے لگنے شروع ہو گئے. ٹھیک ہے. کیونکہ دشمن کا دشمن دوست ہوتا ہے. ٹھیک ہے اس چکر میں. لیکن آپ دیکھیں داؤد راز صاحب کے لکھتے ہیں کہ حضرت مجدد فرماتے ہیں کہ میں کھانا تیار کر کے اصالِ ثواب کے وقت حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
اور حضرت فاطمہ اور حضرت حسنین رضی اللہ عنہم یعنی حسن و حسین کے ثواب کی نیت کیا کرتا تھا. ایک شیعہ نہیں پہ لکھدا، اہل حدیث عالم لکھ رہے ہیں، انڈیا پاکستان سب تو بڑے سید داؤد راز تفہیم البخاری. اچھا جی. ایک شب خواب میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے خواب میں دیکھا، یعنی مجدد صاحب کی طرف سے نقل کر رہے ہیں. 4438 نمبر حدیث کی یہ شرح لکھ رہے ہیں، شرح تو نہیں ہو رہی ہے، شرح ہو رہی ہے. تو وہ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم عطاب کی نظر سے مجھ کو دیکھ رہے ہیں. میں نے سبب پوچھا ہے، ارشاد ہوا یہ امر سب کو معلوم ہے کہ میں عائشہ کے گھر میں کھانا کھایا کرتا ہوں، لہذا تم کو بھی اصال ثواب میں حضرت عائشہ کو شامل کرنا چاہیے. ہیلو پانچتن پاک میں ان کو بھی شامل کر کے تو ساروں کی، ہم تو ان کو بھی اہل بیت ہی مانتے ہیں، امہات المومنین کو الحمدللہ. حضرت مجدد کہتے ہیں میں نے اس روز سے آپ کی ازواج مطہرات خصوصاً حضرت عائشہ کو بھی اصال ثواب میں شامل کرنا شروع کر دیا. آگے ان کے ذرا کمنٹس دیکھیں. کھانا کھلانے کے لیے، یہ داؤد راز صاحب لکھ رہے ہیں، کھانا کھلانے کے لیے مطلقاً ایسا اصال ثواب جو کسی قید یا رسم کے بغیر ہو. اٹھو مت بیٹھو، انہوں نے اپنے لوگوں تو جان چھڑائی. قید اور رسم کے بغیر ہو اور خالص خدا کی رضا کے لیے کسی غریب مسکین یتیم کو کھلایا جائے اور اس کا ثواب بزرگ